اسی شجر طیبہ کی ایک شاخ ہے عباس، عباس کی ماں ہے ام البنین، ان کی شہادت کی مناسبت سے آج مجلس ہے، 13 جمادی الثانی بی بی کی شہادت کی تاریخ منسوب ہے 64 ہجری۔ ذرا سن لیجیے گا اس جملے کو، میں نے درود طوسی کو پڑھائے خطبے میں، یہ امام زمانہ علیہ السلام پر درود ہے، کیونکہ مولا وہ ہیں کہ جن میں ہر امام کی صفت ظاہر ہوگی، صحیح ہے، خاتم الانبیاء آدم سے لے کر خاتم تک تمام انبیاء کی اور تمام ائمہ کی، تمام معصومین کی صفت کا اظہار ہوگا آخری حجت سے، اسی لیے وہ بقیۃ اللہ ہے، اللہ کے پاس باقی آخری حجت، بقیۃ اللہ ہے وہ، جنہیں اللہ نے باقی رکھا ہوا ہے۔ خواجہ نصیر الدین طوسی نے درود لکھا تھا، اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية۔ یہ امام پر درود و سلام ہے، آخری حجت پر ہے، یعنی درود و سلام ہو ان پر کہ جو صاحب دعوت نبوی ہیں، جیسے رسول اللہ کی تبلیغ تھی اس کے وارث حضرت حجت ہیں، وصولت الحیدریہ شجاعت حیدری کے حامل، والعصمت الفاطمیہ سلام ہو ان پر کہ جن کے پاس فاطمہ کی عصمت ہے، کیا بات ہے، والحلم الحسنیہ حلم حسنی کے علمبردار، والشجاعت الحسینیہ شجاعت حسینی جن تک پہنچی ہے، والعبادت السجادیہ سجاد کی عبادت کا مظہر ہے امام زمانہ، والمآثر الباقریہ والآثار الجعفریہ جتنے قال الباقر اور قال الصادق ہیں ان سب کی میراث پہنچی ہے امام زمانہ تک، والعلوم الکاظمیہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے علوم کے وارث، والحجج الرضویہ والجود التقویہ رضا کی حجتوں کے وارث، مولا تقی علیہ السلام کے جود و سخا کے وارث، امام محمد تقی جتنے یہاں مومنین تشریف فرما اپنی حاجات کے لیے لمحے دعا مانگ لیں انشاءاللہ، امام محمد تقی علیہ السلام کا لقب ہے جواد، خاص تاکید ہے کہ اگر کوئی دنیاوی حاجت ہو آپ کی، یعنی اولاد کی، رزق کی، جاب کی، کوئی اور بزنس کی، گھر کے معاملے کی کوئی حاجت، خاص تاکید ہے کہ امام محمد تقی الجواد علیہ السلام کے صدقے میں دعا مانگ۔ جواد کہتے ہیں، سخی اور جواد میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں امام کا لقب سخی نہیں ہے، امام جواد ہیں، اللہ تعالیٰ کا نام بھی سخی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو جواد، یا جواد اللہ یبخل، دعائے جوشن کبیر، اے وہ جواد کے جو کبھی بخل نہیں کرتا، وہ خالق ہوتے ہوئے جواد ہے، یہ مخلوق ہوتے ہوئے جواد ہے، اسی کی صفت کا مظہر ہے یہ۔ تو سخی اور جواد میں فرق ہے، سخی وہ ہوتا ہے جو اسے دے کہ جو ڈیزرونگ ہو، مستحق ہے، آپ نے دے دیا، یہ سخاوت ہے، یہ جواد وہ ہے، حق نہ بھی رکھتا ہو تب بھی عطا فرما دے، جود تقویہ کے وارث ہیں حضرت حجت، ون نقاوت نقویہ مولا نقی کی پاکیزگی کے وارث، کیا کہنے، حیبت عسکری کے غیبت الہیہ ہیں۔ یہ درود خواجہ نصیر الدین طوسی پڑھا کرتے تھے، ایک محترم متبرک بزرگ عالم، ان کے خواب میں حضرت حجت تشریف لائے اور کہا کہ یہ درود جو آپ مجھ پر پڑھتے ہیں نا، اس میں ایک نام کا اضافہ کیجیے۔ اب آپ سوچ سکتے ہیں اس نام میں کوئی اضافہ ہو سکتا ہے؟ کوئی حضرت حجت کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہا مولا میں اس سلسلے میں کیسے اضافہ کر سکتا ہوں؟ امام نے کہا ایسے درود پڑھو، توجہ چاہتا ہوں، اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والغيرة العباسية والعبادة السجادية۔